औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं आपका होम्योपैथिक डॉक्टर रिजवान साकिब और आपसे मुखातब हूं शमा होम्यो क्लिनिक लाहौर पाकिस्तान से। आइए आज बात करते हैं एक ज़हनी मर्ज़ के हवाले से जिसको हम फ़ोबिया कहते हैं। फ़ोबिया को आप बाज़ औक़ात एंज़ाइटी समझते हैं, बाज़ दफ़ा स्ट्रेस समझते हैं, बाज़ दफ़ा टेंशन डिप्रेशन समझते हैं। और फ़ोबिया असल में एक ऐसे खौफ की कैफ़ियत है जो आम लोगों के लिए तो वो कैफ़ियत नॉर्मल हो, लेकिन आप उसमें खौफ़ज़दा हो रहे हों। और अजीब बात यह है कि अगर आपको फ़ोबिया है तो आपको ये इल्म होता है कि ये चीज़ जो है ये वैसे तो कुछ भी नहीं है, नॉर्मल है, बस मुझे ही इसके बारे में खौफ आ रहा है। तो इसके बावजूद आप अपने ज़हन पर कंट्रोल नहीं कर पाते। जैसे मेरे पास एक मरीज़ है कि जिसको बाहर निकलने से, घर से बाहर निकलने का बहुत ज़्यादा खौफ है, फ़ोबिया है। वो बाहर निकलता है तो वो कहता है कि मुझे डर आता है कि मुझे कोई नुकसान पहुंच जाएगा। तो वो घर में ही रहता है, अच्छी भली जॉब थी उसकी, वो बेचारे की जॉब जो है वो डिस्टर्ब हो गई फ़ोबिया की वजह से ही। और अब वो घर के अंदर, बल्कि घर के अंदर भी नहीं, एक कमरे में बैठा रहता है कि मैं बाहर निकलूँगा तो मुझे कोई नुकसान पहुँच जाएगा। तो बाज़ लोगों को ऐसा होता है कि कुत्तों से बड़ा खौफ आता है कि ज़रा सा कुत्ते को देख लिया और जनाब उनको पसीने छूट जाते हैं। और बाज़ लोग ऐसे होते हैं जिनको शादी ब्याहों पे ये जो पटाखे नहीं चलाते हैं, वो उससे इतने ज़्यादा खौफज़दा होते हैं कि ऐसे भिदकते हैं कि इतनी दूर भाग जाते हैं कि अब पटाखा चल गया, और फिर बाद में पूरी बारात के अंदर गौर से एक दूसरे की तरफ देखते रहते हैं कि कहीं इसके हाथ में पटाखा तो नहीं है। तो इस तरह की कैफियत पैदा होती हैं ऐसे लोगों में। बाज़ लोगों को पानी का बड़ा खौफ होता है, इस तरह से होता है कि पानी की आवाज़ भी सुन लें कि कहीं कोई नल खुला हुआ है और उसकी आवाज़ आ रही है तो उससे बड़ा खौफज़दा हो जाते हैं। कहीं चश्मे के पास नहीं जाते हैं, कहीं नहर के पास नहीं जाते हैं, और ख़ौफ की वजह से उनकी कैफियत इस तरह से हो जाती है कि वो पानी से दूर भागते हैं। बाज़ दफ़ा ख़वातीन में ये होता है कि मिलने से बड़ा खौफ होता है, जब कपल होता है तो उसको उस दौरान में आपस में राब्ते में बहुत ज़्यादा खौफज़दा होती हैं, और इस खौफ की वजह से बाज़ दफ़ा बने बनाए घर जो हैं वो उजड़ जाते हैं। बाज़ औक़ात यह है कि ये चीज़ अगर तवील अरसा तक रहे तो ये बेऔलादी का सबब बनती है। इसी तरीके से मुख्तलिफ़ खौफ हैं, मसलन हाइट का खौफ होता है कि अगर मैं हाइट पर चढ़ा तो यहाँ से गिर जाऊँगा, या मैं उतर नहीं सकूँगा, या कोई वहाँ मुझे कोई नुकसान होगा। बाज़ लोगों को जो डेप्थ से खौफ होता है कि गहराई को देखते हैं तो वो फौरी तौर पर खौफज़दा हो जाते हैं। बाज़ लोगों को मौत का खौफ होता है, और बाज़ लोगों को किसी अनजाने खौफ की वजह से वो हर वक्त जो है वो अपने आप को आइसोलेटेड रखते हैं कि पता नहीं मुझे कुछ हो ना जाए। बाज़ लोगों को मौत का खौफ तो खैर इस तरह से होता है कि वो बाज़ औक़ात अपना डे टाइम बता देते हैं कि मैंने फ़लाँ दिन इतने बजे मर जाना है, हालांकि ऐसा दिन कभी भी नहीं आता उस पर। और लेकिन उनको पता भी होता है, ज़हन उनका कह रहा होता है कि मुझे ये खौफ है, हालांकि ऐसा नहीं है। बाज़ लोगों को चेजिंग का खौफ होता है कि मेरा को पीछा कर रहा है और मेरे को पीछे आ रहा है और वो मुझे नुकसान पहुंचा देगा, और वो ख्याली खौफ होता है। और बाज़ लोग ये कहते हैं कि जी मुझे लोग फ़ोन करते हैं कि हमने ये तुम्हें मार देना है जान से, ये करना है, कि नुकसान पहुंचाने का खौफ होता है, हालांकि उनको कोई फ़ोन नहीं आया होता है। और बाज़ लोगों को इसलिए नहीं सोते हैं कि उनको खौफ होता है कि मुझे डरावने ख्वाब आएंगे। तो खौफ को अगर हम देखना चाहें और उनकी अक़साम को देखना चाहें तो वो बहुत सारे खौफ हैं, लेकिन याद रखें कि ये जितने भी फ़ोबिया हैं इनके पीछे कोई ना कोई काज होता है। उस काज को तलाश करना और उस काज को ख़त्म करना और उसके बाद खौफ का इलाज करना ये ज़रूरी होता है। मसलन बाज़ औक़ात ये होता है कि किसी बड़े ट्रॉमा से गुज़र जाता है बंदा, किसी बड़े एक्सीडेंट से, किसी बड़े हादसे से वो बच तो जाता है, लेकिन उसकी वजह से उसके दिल के अंदर उसका एक खौफ बैठ जाता है। तो ये खौफ जो है वो होम्योपैथी मेडिसिन के ज़रिए से ठीक किया जा सकता है। जैसे कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई
گاڑی الٹ گئی، کوئی زلزلہ آ گیا، تو زلزلے کے آنے کی وجہ سے جو تباہی مچی، ان خبروں کو دیکھا تو وہ اس کو مختلف قسم کے پینک اٹیک ہو جاتے ہیں اس کی وجہ سے، اس خوف کی وجہ سے. اور جیسے کوئی وبائی امراض جو پھیل جاتے ہیں تو اس کی وجہ سے بہت ساری کیجویلٹی ہو جاتی ہیں، تو اس کی وجہ سے بھی بعض لوگوں کے دل میں اس مرض کے والے سے خوف بیٹھ جاتا ہے. جیسے کینسر کا خوف بعض لوگوں میں بیٹھا ہوتا ہے کہ مجھے یہ بیماری لگ نہ جائے، تو وہ بار بار اس کے حوالے سے جو ہے وہ مختلف قسم کے ٹیسٹ کرواتے ہیں. بعض لوگوں کو یہ خوف ہوتا ہے کہ جرمز مجھے لگ جائیں گے، وہ بار بار اپنے ہاتھ دھوتے ہیں. تو اس طرح کی جو مختلف خوف ہیں وہ بندے کے اوپر طاری ہوتے ہیں. کچھ خوف ایسے ہوتے ہیں جو عارضی ہوتے ہیں اور وہ بندہ خود مینج کر لیتا ہے. مثلا ایک پیش امام جو ہے وہ پہلی دفعہ اگر نماز پڑھانے لگا ہے تو اس کی کو خوف ہوتا ہے، اس کی ٹانگیں کانپتی ہیں، اس کو پسینے آتے ہیں، تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ ٹھیک ہے میں اس فیز سے تب گزر جاؤں گا جب میں نماز پڑھا لوں گا اور میں نماز ادا کر لوں گا تو میں ٹھیک ہو جاؤں گا. بعض خطیب ایسے ہوتے ہیں کہ وہ سٹیج پر آتے ہوئے پہلی دفعہ جب تقریر کرنے کے لیے کوئی مقرر آتا ہے تو وہ خوف زدہ ہوتا ہے، مجمع کو دیکھ کر خوف زدہ ہوتا ہے، لیکن جب وہ تقریر کر لیتا ہے تو اس کے بعد وہ ریلیکس ہو جاتا ہے، اس کا وہ خوف ختم ہو جاتا ہے. بعض بچے ایسے ہوتے ہیں جو اسکول جانے سے خوف زدہ ہوتے ہیں، گھبراتے ہیں کہ ہم اسکول جائیں گے تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، روتے ہیں، چیختے ہیں، چلاتے ہیں اور خوب والدین کے ساتھ جو ہے وہ احتجاج کرتے ہیں کہ نہ ہم نے اسکول نہیں جانا ہے. اور جب وہ اسکول چلے جاتے ہیں اور وہاں کا بڑا خوشگوار ماحول دیکھتے ہیں تو اس کے بعد پھر وہاں سے ان کا آنے کو دل ہی نہیں چاہتا. رات نیند ہی نہیں آتی ہے کہ صبح میں نے اسکول جانا ہے، اس شوق میں ہی، اور وہ ان کا خوف وہ جاتا رہتا ہے. بعض لوگوں کو ایگزامینیشن کا فوبیا ہوتا ہے، وہ امتحان کا خوف ہوتا ہے، اور کمرہ امتحان میں جانے سے پہلے وہ پسینے سے شرابور ہو رہے ہوتے ہیں، گھبرا رہے ہوتے ہیں، ڈر رہے ہوتے ہیں، لیکن جب پیپر دے کر آ جاتے ہیں، پیپر اچھا ہو یا نہ اچھا ہو، لیکن وہ بالکل ریلیکس ہو جاتے ہیں کہ وہ خوف اوپر سے اتر جاتا ہے. تو خوف جو کچھ تو ایسے ہوتے ہیں کہ جو بندے نے خود اپنے اوپر طاری کیے ہوتے ہیں، اور جب وہ کیفیت سے اس سے گزر جاتے ہیں تو وہ خوف خود ختم ہو جاتا ہے. کچھ خوف ایسے ہوتے ہیں کہ وہ بندے کے اندر موجود تو ہوتے ہیں، ایسے فوبیا ہیں، لیکن جب وہ صورتحال آتی ہے، ایسی کنڈیشن کی وجہ ان کے سامنے آ جاتی ہے وہ صورتحال، تو پھر ان کو وہ خوف زدہ ہوتے ہیں. مثلا اگر ان کو کتا نظر آئے گا تو اگر وہ کتے سے خوف زدہ ہیں تو پھر وہ خوف زدہ ہوں گے. اگر وہ گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اور کتے نظر ہی نہیں آ رہے ہیں تو خوف ان پہ تو اس وقت تو خوف کی کیفیت نہیں ہوگی. اور بعض خوف ایسے ہوتے ہیں جو دل کے اندر بیٹھ جاتے ہیں، وہ رات ہو دن ہو 24 گھنٹے وہ خوف دل میں بیٹھا ہوتا ہے، وہ ان کو سونے نہیں دیتا. جیسے بعض بچوں کو باد و باران سے خوف زدہ ہوتے ہیں تو ان کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ کہیں رات کو بادل آ گئے، بارش ہو گئی تو میرا کیا بنے گا. بعض لوگوں کو زلزلے سے خوف ہوتا ہے تو وہ 24 گھنٹے اسی سوچ میں بیچارے جو ہے وہ پریشان رہتے ہیں کہ اگر زلزلہ آ گیا تو کیا ہوگا. اور بعض لوگوں کو یہ خوف ہوتا ہے کہ مجھے کوئی آ کر کوئی نقصان نہ پہنچا دے، تو وہ رات کو اپنے دروازوں کی کنڈیاں جو ہے وہ دیکھتے رہتے ہیں، تالے دیکھتے رہتے ہیں کہ کہیں کوئی کسی جگہ سے پھلانگ نہ لے، اور اس طرح کے خوف جو ہے وہ انہوں نے اپنے دل میں بٹھائے ہوتے ہیں. بہرحال ہومیوپیتھی میں تمام قسم کے فوبیاز کا علاج موجود ہے، اور ہومیوپیتھی میں بہت اچھی ان چیزوں کی میڈیسن ہے. اور اب میں ان میڈیسن کو یہاں بتاؤں تو وہ ایک بہت لمبا ٹاپک ہے. میں بہرحال آپ کو بتاتا ہوں کہ گھر سے بھاگنے کا خوف ہو، خودکشی کرنے تک بندہ مجبور ہو جائے کہ میں ان خوف سے چھٹکارا نہیں حاصل کر سکتا، اونچائی کا خوف ہو، ڈیپتھ کا گہرائی کا خوف ہو، اور اپنے پارٹنر سے رابطے کا خوف ہو، اور امتحان کا خوف ہو، تقریر کا خوف ہو، خطابت کا خوف ہو، کوئی بھی خوف ہے، پانی سے خوف زدہ ہیں آپ کو کسی جانور سے خوف آتا ہے، زلزلے سے خوف زدہ ہیں، کسی انسان سے خوف زدہ ہیں، کسی چہرے سے خوف زدہ ہیں، تو ہومیوپیتھی ان تمام جو خوف ہیں ان کی الگ الگ میڈیسن رکھتی ہے، اور بہت لمبی رینج ہے میڈیسنز کی. اکارڈنگ ٹو سمپٹمز اگر کوئی میڈیسن دی جائے تو اللہ کے فضل سے یہ تمام خوف جو ہیں وہ ختم ہو سکتے ہیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ. السلام علیکم.